سلام علیکم مرکم، میں تو اپنا ملک زمان تو سارے دے پہ میرا یوٹیوب چینل یا فیس بک پیج سستے ولاگ مرکا اج کل تنہا ولاگ ملاقات گھٹ تھی نکڑے تھوڑا ٹائم نہیں ملتا پیا باہر چھٹیاں سن تل ولاگ بنے سا بے بھی تے اج دا اپنا جڑا ولاگ ہے نو پڑھائی کنا تھوڑا ہٹ کے او پڑھائی دے ریلیٹڈ ہے مطلب باقی آوارا گردی کنا ہٹ کے پڑھائی دے ریلیٹڈ ہے پڑھائی دے ریلیٹڈ یہ ہے کہ تو پتہ ہے کہ میں پچھلے ولاگ تو حال دتا میں ایک ولاگ ہے کہ ورچوئل یونیورسٹی داخلہ کیتا ہن دے پیپر آئے کھن تے اج دے ولاگ نہ میں تو کو حال دینا پیاں بھی ورچوئل یونیورسٹی دا پیپر جو آئے کھنن تا مڈ ٹرم دی ڈیٹ شیٹ او کیویں بنا سکدے تو سا اپنی تو کو بہترین کر کے سمجھنا بھی تو ڈیٹ شیٹ کیویں بناونی ہے تو سارے کنے پہلے جنا تو ایویں کرنے کے اپنے لیپ ٹاپ یا موبائل تو جنا کروم اوپن کر کے نے اے لیپ ٹاپ تے کروم اوپن کر کے تھا کر تو ویب سائٹ سرچ کرنے dateshit.vu.edu.pk dateshit.vu.edu.pk سرچ کر کے ایک جویں ہی انٹر کرے سو تا ایتھا کہ تو کنے تھوڑا ٹائم گھنٹ کے بعد ایک جنا ویب سائٹ لوڈ تھیا سی تو اتنا کہ جڑے انسٹرکشن دی چاہیں اے تو لازمی پڑھ گئے ہیں سپرنگ 2024 مڈ ٹرم ایگزامینیشن 23 مئی تک کوئی فی کہ نہیں کو بناون دی اگر 23 مئی کے بعد تو ڈیٹ شیٹ بناون کی کوشش کرے سو تو ول 24-25 مئی کو 500 فیس ہے تو اندر بعد ول 1000 روپیہ یہ ہدایات پڑھ گئے ادھر کو سا کشا نہیں کرنا تو سا ای لاگ ان جاتے ہیں اتنا کہ آ کے نا ای لاگ ان کو کلک کر گئے تو میرے پاس نیٹ بھی تھوڑا سلو ہوں دے لیکن اتنا ول تھوڑا جہاں ٹائم بھی گھن گھن دے لاگ ان تو جی میں یہ ویب اوپن تھی تو اتھا کہ تو سائیں جا تے اگنا اپنے سٹوڈنٹ آئی ڈی LMS والی LMS جو سٹوڈنٹ آئی ڈی ملی ہوئی او ایڈ کرنی ہے تے نال جنا پاسورڈ لا کے کو سائن ان کر کے اپنا LMS والا پاسورڈ سائن ان جویں تھی اے جے ٹیب کھولا سی تو تری ایگزام سٹی لکھی ہوئی سی جڑی کرنٹ ہے اگر تو چینج کرنا چاہو تے تو اپنے چینج کر سکدے اساں نہیں چینج کرنی اساں جلدے پے اپنے ڈیٹ شیٹ بناون دے کیونکہ اساں تھیں اپنے مظفر گاڑی پیپر دیونن اگو آپشن آسی تھا کہ نہ کیمپس سلیکٹ کرنا تھا کہ تھوڑے شہر زیادہ کیمپس ہیں سارے مظفر گڑھ تھے کو کیمپس ہے تھا وہ اپنا کیمپس سلیکٹ کر کے کنفرم کیمپس کر دے منے اے کنفرم اتھا کہ آسی ونڈو اوکے کرنے تے اے جنا تھوڑا ٹائم گھن سکدے تاں تھوڑا جا ویٹ کرنے اوکے تھی وندا لوڈ تھی وندا بعد اگر اتھا کہ تو آپشن آندے کہ سینٹر دی کیپیسٹی فل ہے تاں ٹینشن نہیں گھنی ایکو کراس کر کے دوبارہ کنفرم سینٹر تے کرنے اے تھوڑا ٹائم گھن سی دوبارہ اوکے کرنے اے ویب سائٹ دے زیادہ لوڈ یا ایرر دی وجہ کنے آندا پے باقی مسئلہ کہ نہیں تھوڑے سینٹر تے تھوڑا جنہ وہ پیپر تھی ہوئے سی تا ایندا وال ویٹ کرنے اگر دوبارہ آوے تو دوبارہ والی کنفرم سینٹر کر دے منے اے جی میں اوکے تھی سی تا اگو تھوڑے کنا ایک اے ٹیب کھولا ہونے اتھا کہ تھوڑے سارے سبجیکٹ جڑے تو کورس تھوڑے سبجیکٹ شامل او آسن اگو نے دی ایگزام دی ڈیٹ تے اگو جنہ ایگزام دا ٹائم ان ڈیٹ تے کلک کرے سو دا ڈیٹا سارے 23 مئی کنے تے 7 جون تک ان جڑے ٹائم سے پیپر جڑی جی مار اپنے پیپر رکھنے چاہو رکھ سکتے وے ایک ڈی دو پیپر بھی رکھ سکتے بے ٹائم تے اندر بعد جن دعا ایگزام دے ٹائم تو سلیکٹ کرنے سویرے 8 بجے کرنے لاتے اے 5:30 تک انہیں جو کوئی ٹائم بھی سلیکٹ کر سکتے وے اگو اے سیٹاں لکھی ہوئی بھی کیمپس ایک کتنی سیٹاں اون ٹائم تو اویلیبل ہیں جتنا سیٹاں نہ ہون اون ٹائم تو کوئی سلیکٹ نہیں کر سکتے باقی ٹائم تو سلیکٹ کر گئے جڑا دل کرے اندر بعد وہ ٹائم سلیکٹ کر کے اگو تو کنفرم کر دینے ایک دو جلے تو اپنا ٹائم تے ڈیٹ کنفرم کر گئے سو والوں کو تو دوبارہ چینج نہیں کر سکتے وہ تھوڑے پیپر دی وہ ٹائم تے وہ ڈیٹ ہی راسی تا ایک سبجیکٹ دے کرن دے بعد ایک کام تو سارے سبجیکٹ نہ کرنے تو ایک دی چھوڑ کے پیپر رکھ سکتے وے ایک دی دو پیپر بھی رکھ سکتے وے مطلب 8-9 جوانے جنہیں 9 جوانے تو اپنے پیپر پورے کرنے رائے 4 جوانے پیپر پورے کر گئے یا پورے 9 جوانے کرو ایویں والے ٹائم سلیکٹ کرنے تے وہ کو کنفرم کر گئے تو ایک کام تو سارے سبجیکٹ نہ کرنے ٹوٹل جتنی بھی تھوڑے سبجیکٹ ہیں اے بھی تھی سکتے کہ درمیان چے کنفرم کرنے تو والے ایرر آ ونجے تا تساں اے کیا کرنے کہ دوبارہ کوئی تو ختم کر کے تو دوبارہ ویب سائٹ کھولنی ریفریش کرنے سو تو کہنا تھی سی دوبارہ او ڈیٹ شیٹ والی ویب سائٹ کھولنی dateshit.vu.edu.pk تے او کو دوبارہ جنا لاگ ان کرنے او تو اتھے ہی پچار سی جتا پہلے آوے تا اے جنو میں 4 سلیکٹ کر کے دین کنفرم کر کے دیاں تا وال ایرر ہے ان دے بعد دوبارہ جڑے میں اوپن کیتے ویب سائٹ کو دوبارہ تھوں کرو میں گھن کے اچھا کر میں پہنچا وا دان 4 کنے 5 سلیکٹ کرن تے تو ہوں میں 5 سلیکٹ کرے ساں تے اے اپنا کام پورا کرے ساں تو ہوں ایک دو جڑے میں اپنے سارے سبجیکٹ ڈیٹ تے ٹائم کنفرم کر کے دے ان دے بعد ہوں میں اگر کلک کرے ساں تو میں ہوں ایک دوبارہ چینج نہیں کر سکتا ادھر کلک کراں اتنا کلک کراں اے وہ دو راسی اے مطلب ہوں فٹ تھی گئے سیٹ تھی بعد میں چینج نہیں کرتا تلے کلک کرے سو اتنا کر ایگزامینیشن سلپ آ جاتے اے تو یونیورسٹی نویں پیج تے اتنا تو اپنی جی وہ ایگزامینیشن سلپ جی ہوں یہ تاری آ گئی سی ای کو جنا اپنے کنے سیو کر گئے سو ایگزامینیشن سلپ پہ کنٹرول پی کرے سو تو پی ڈی ایف جنا تھی ویسی سیو
ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਜਿੰਨਾ ਆਪਣੇ ਸਕਰੀਨ ਸ਼ਾਟ ਵਗੈਰਾ ਗਿਣ ਗਿਣ ਸੋਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਕੰਮ ਇੱਥਾ ਕਰ ਖਤਮ ਥੀ ਵੈਸੇ ਵੀ। ਹਾਂ ਸੀ ਮਾਰਕਾ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਦੇਖ ਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਮੀਦ ਕਰਨਾ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਮਝ ਆ ਗਈ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਚੰਗੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਸਮਝਾ ਦਿੱਤੇ। ਅਗਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਮਝ ਆ ਗਈ ਹੈ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੋ, ਸ਼ੇਅਰ ਕਰੋ ਅਤੇ ਮਜ਼ੀਦ ਦੇ ਵੀਡੀਓ ਅਗਲੇ ਵਲਾਗ ਅਤੇ ਬਾਕੀ ਹਾਲ ਦੇਖਣ ਵਾਸਤੇ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਲਾਜ਼ਮੀ ਕਰੋ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਮਿਲ ਸਕਦਾ ਅਗਲੇ ਵਲਾਗ ਉਮਰ ਤੱਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਟਾਟਾ ਬਾਏ ਬਾਏ।